आजाद बुल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। अमेरिका में एक ऐसा बिल पेश किया गया है वहां की संसद में कि जिसके हिसाब से अब ज्यूज को या इजराइल को लिबर्टी तो बहुत ज्यादा है, खुद अमेरिका के नागरिकों को जो यहूदियों के खिलाफ अगर बोलेंगे, ज्यूज के खिलाफ बोलेंगे, ज़ायनिज्म के खिलाफ बोलेंगे या इजराइल के खिलाफ बोलेंगे, उनको सजा मिलेगी। और सोचिए, अगर ये बिल कानून बन जाता है तो फिर क्या होगा। मैं आपको कुछ और आगे बताऊं या समझाऊं इसके इम्पैक्ट क्या होंगे या अमेरिका की नीयत कैसी है, उससे पहले ये दो हेडलाइंस देख लीजिए। लेबनान की वेबसाइट अल-मयादीन की पहली आप हेडलाइन देख लीजिए ताकि आपको खबर की तस्दीक हो जाए। ये 2 मई 2024 की हेडलाइन है जो सुबह 2:21 पर उन्होंने छापी। यहां तो उजाला हो चुका था। यूएस हाउस पासेस डेंजरस एंटीसेमिटिज्म बिल एमिड प्रोटेस्ट। सेमिटिज्म को यहूदी ज्यूज से इनसे जोड़िए। तो एंटीसेमिटिज्म बिल जो है वो पेश किया, ऑलरेडी वहां था, लेकिन ये एक नया तरोताजा और बढ़िया करके लाया गया है क्योंकि अमेरिका की तमाम यूनिवर्सिटीज में प्रोटेस्ट हो रहे हैं और सरकार के हाथ पांव फूल गए, जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के हाथ पांव फूल गए हैं। वो ये सोच रहे हैं कि जिस इजराइल को हम खुलकर समर्थन दे रहे हैं, भले हमें ह्यूमैनिटेरियन एड, 2 स्टेट की बात करो, लेकिन हम खुलकर हथियार दे रहे हैं, वो हमारी सारी पॉलिसी मिट्टी में मिल जाएंगी अगर इस मुल्क के युवा जाग गए। कोई भी हुकूमत हो, ये कभी नहीं चाहती कि उसकी मुल्क की नौजवान कौम जाग जाए, क्योंकि नौजवान जो नया खून, जो ताज़ा खून, जो गर्म खून होता है, वो एक इनकलाब लेकर आता है। इस इनकलाब से हर हुकूमत, हर पाए तख्त, हर दौर में घबराया है। जो बाइडेन भी घबरा रहे हैं। वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी, ये है हाल। क्योंकि दूसरी हेडलाइन क्या कहती है अल जजीरा की, ये भी रात ही छप गई जैसे ही वहां हुआ। यूएस हाउस पासिस कंट्रोवर्शियल बिल, उन्होंने खतरनाक बताया था, डेंजरस, इन्होंने कंट्रोवर्शियल बिल दैट एक्सपेंड्स डेफिनेशन ऑफ एंटीसेमिटिज्म। अब इसमें है क्या, उसका जो साइनेसिस पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, मेगाट्रॉन ट्विटर हैंडल है, न्यूज वर्ल्ड न्यूज छापते हैं, ये इन्होंने ही बताया है। और इनके मुताबिक, क्योंकि अब लोगों के दिलों में क्या आ रहा है वो जान लेना जरूरी है, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने लिखा कि अमेरिका के सदन ने या हाउस ऑफ अमेरिका ने, यूएस हाउस ने एक ऐसा अधिनियम, एक ऐसा बिल पारित किया है जिसके तहत इजराइल के खिलाफ बोलने और विरोध करने पर पूरी तरीके से बैन लगा दिया गया है। भले ही आप बाइबल के उन हिस्सों का प्रचार करें जिनमें साफ तौर से ये लिखा हुआ है और उल्लेख किया गया है, डिस्क्राइब किया गया है कि जब यहूदियों ने ईसा मसीह को मार डाला था, उन बाइबल के हिस्सों का भी आप प्रचार नहीं कर सकते कि ईसा मसीह को किसने कत्ल किया था। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कैंपस, ये इनके हवाले से है, इस्लाम के हवाले से ईसा मसीह जिंदा उठाए गए आसमान पर, ईसा अलैहिस्सलाम, लेकिन जो लिख रहा है उसको वैसा ही पढ़ना पड़ता है। बहुत से लोग कहेंगे यार हमास को आतंकवादी, देखिए हम कौन हैं किसी को क्या मानने और ना मानने वाले, लेकिन खबर जो कह रही है उसके हिसाब से पढ़ना पड़ता है। तो भाइयों थोड़ा समझा कीजिए, शब्द हमारे नहीं होते हैं, वो जो कह रहा है वो तो बताना ही पड़ेगा ना, उसमें हम फेरबदल कर देंगे तो उसका बयान कहाँ हुआ, मॉडिफाइड बाय आदिल खान हो जाएगा। अब आगे बढ़िए, मेगाट्रॉन क्या लिखता है, कैंपस में यानी यूनिवर्सिटी कैंपसेस, जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी से चिंगारी भड़की थी उसकी बात हो रही है। कैंपस में इजराइल विरोधी प्रदर्शनों के जवाब में सदन एक नए बिल HR 6090 पर वोटिंग करने के लिए दौड़ रहा है। और वोटिंग हुई तो 300 से ज्यादा वोट इधर थे और 90 के करीब उधर थे, कुछ ऐसे ही रेशियो था। यह नया बिल आधिकारिक तौर पर एंटीसेमिटिज्म को परिभाषित करेगा, मेंशन करेगा, ताकि अमेरिका की सरकार ज्यादा से ज्यादा लोगों, बिजनेसमैन और यूनिवर्सिटीज जहां पर इस कानून का उल्लंघन होता है उन लोगों पर मुकदमा कर सके, मुकदमा चला सके या मुकदमे की मंजूरी दे सके। यह बिल इजरायली नीतियों की तुलना नाजी पॉलिसी से करना अवैध बना देगा, इल्लीगल बना देगा। इससे इजराइल को नस्लवादी बताना इल्लीगल हो जाएगा। हम नहीं कह सकेंगे कि वो डिस्क्रिमिनेशन करता है, और इससे किसी भी अमेरिकी सिटीजन पर
امریکہ کی تلنا میں، امریکہ کی کمپیریزن میں اسرائیل کی طرف زیادہ وفادار ہونے کا الزام لگانا عوید ہو جائے گا۔ یہ کہنا کہ امریکہ اسرائیل کا وفادار ہے، یہ کہنا جرم ہو جائے گا۔ میگا جیو پالیٹکس نے بھی لکھا، The US House passed a bill which totally prohibits Americans from speaking, protesting against Israel. کہ یو ایس ہاؤس نے ایک ایسا بل پاس کیا ہے جو امریکیوں کو ہی اسرائیل کے خلاف پروٹیسٹ کرنا یا اسرائیل کے خلاف بولنا بالکل بند کرا دے گا، اس پر پابندی لگا دے گا اگر یہ قانون بنتا ہے۔ They may no longer even use parts of the Bible. وہی بات، بائبل کے پارٹس بھی یوز نہیں۔ آپ ہسٹری کو چینج کر دیں گے، آپ دھرم کو چینج کر دیں گے، کس لیے؟ کہا جاتا ہے کہ امریکن لابی یا امریکن ایڈمنسٹریشن میں ٹاپ چیئرز پر یہ جیوز لابی بیٹھی ہے، ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ پورے امریکہ کو کنٹرول کرتے ہیں، اور امریکہ ان کے پیسے کے دم پر پوری دنیا کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو دنیا کا نظام قائم رکھنے کے لیے امریکہ یہ بل لا رہا ہے، کیونکہ وہ پیسے والے کہہ رہے ہیں کہ پیسہ جو ہمارا تمہارے پاس ہے، یہ آروپ ہے، پیسہ جو ہمارا تمہارے پاس ہے وہ اگر چاہیے برابر تو بھیا فالو کرنا پڑے گا۔ کیا آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ کہیں اور کی بھی آپ خبر سن رہے ہیں جس سے آپ بہت زیادہ وابستہ ہیں، کہ آپ اگر شاہ کے خلاف بولو گے، شاہ کے خلاف جاؤ گے تو لٹکا دیے جاؤ گے، سولی پر ٹانگ دیے جاؤ گے؟ اگر آپ جی حضوری نہیں کرو گے، اگر آپ ان کے منظور نظر، ان کی محبت، ان کے ہمدم، ان کے ہمراہ کے خلاف چلے جاؤ گے تو آپ لٹکا دیے جاؤ گے، کیونکہ آپ کو پھر دیش دروہی، غدار، نہ جانے کس کس چیز کا تمغہ دے دیا جائے گا۔ مجھے جو اچھا لگتا ہے، چاہے وہ رنگا بلا کوئی بھی ہو، تمہیں بھی اچھا لگنا چاہیے۔ یہ وہی امریکہ ہے جس کی اسی ہاؤس میں فری اسپیچ، فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، اس کی بحث بھی چل رہی ہے۔ اور فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف اسپیچ ان اسٹوڈنٹس کے پاس نہیں رہے گی اگر یہ بل قانون بن جاتا ہے تو جو اسرائیل کے خلاف بول رہے ہیں یونیورسٹیز میں، وہ آنے والی نسل، فیوچر آف امریکہ، وہ گرپ میں ہے، انڈائریکٹلی وہ اسرائیل کی گرپ میں ہے۔ آپ سوچئے کہ روس کے راشٹرپتی کے خلاف وار کرمنل ہونے کا وارنٹ نکل جاتا ہے، لیکن آج تک بینجامن نیتن یاہو کے خلاف وارنٹ نہیں نکل، آئی سی سی سے نہ نکل جائے، اس کی بھاگ دوڑ کتنی ہو رہی ہے۔ ایون یہ کہا جا رہا ہے کہ آئی سی سی پر کچھ سینکشنز لگا دو، یہ خبریں آئیں۔ اور ابھی تک نہ وار کرمنل چھوڑیے، یہی امریکہ اسی اسرائیل کو ہتھیار بانٹ رہا ہے۔ آپ سوچ رہے ہیں کہ کس طرف کیوں ہے یہ؟ وہ میں تصویر دکھا دوں، اسپرنٹر فیکٹری نے جو شیئر کیا ہے، یہ وہ ویڈیو ہے ٹائم لیپس، کیسے آپ ہزاروں کی تعداد میں امریکہ کی سڑکوں پر وہ سب لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں جو دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں بے گناہ بے قصور لوگ مارے جا رہے ہیں۔ اسے دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں، ایون UN جینوسائیڈ کہہ چکا ہے جو غزہ میں چل رہا ہے فلسطینیوں کا۔ 12,000 15,000 سے زیادہ معصوم بچے، 12,000 سے زیادہ عورتیں ہوں ان میں۔ یہ کون سی جنگ ہے جس میں عورتیں اور بچے مارے جا رہے ہیں اتنی بڑی تعداد میں، جس کا پورا شہر، پورا علاقہ، خطہ تباہ و برباد کر دیا گیا، جس کی کل آبادی ڈسپلیس ہو گئی، اور جہاں پر اب وہ موجود ہے رفح میں، وہاں بھی انویژن کی بات ہو رہی ہے۔ یہ لگاتار، اور رات بھی پولیس گئی بہت تگڑی طریقے سے، نیو یارک کی پولیس UCLA کیمپس میں گھسی اور وہاں پر سینکڑوں لوگوں کو، سینکڑوں اسٹوڈنٹس کو گرفتار کیا ہے۔ ہمارا سلام ہے ان سب لوگوں کو جو فری اسپیچ، فریڈم آف اسپیچ، ایکسپریشن کے لیے، فری ایکسپریشن کے لیے لڑ رہے ہیں۔ ہم ڈیموکریسی میں یقین رکھنے والے لوگ ہیں۔ نکل جائیے ان جملوں سے باہر کہ دنیا کی سب سے پرانی ڈیموکریسی، دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی، جو یہ باتیں کرتے ہیں وہ اسے فالو نہیں کرتے، وہی اپنی ڈیموکریسی کو ختم کرنے کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ کیونکہ کسی بھی حکومت کو، کوئی بھی ہو، یہ کبھی برداشت نہیں ہوتا کہ عوام ان کی سوچ کے الگ آواز نکالے، عوام ان کے دوستوں کے خلاف جائے۔ یہ بہت مشکل دور ہے، یہ بہت مشکل دور ہے۔ اگر یہ بل پاس ہونے لگے تو سوچئے گا امریکہ سے سیکھتے ہوئے نہ جانے کتنے اور ملک اپنے ہاں رہنے والے شہریوں کا گلا گھوٹیں گے، گھوٹ بھی رہے ہیں۔ سوچئے کہ غزہ میں پھر اور کیا کچھ ہوگا۔
جب امریکہ میں ہی لوگ اسرائیل کے خلاف نہیں بول سکتے تو غزہ میں پھر اور کیا کچھ ہوگا؟ حماس کو اسرائیل کی شرطوں پر سیز فائر کرنے کے لیے مجبور کیا جائے گا، اسی کی کوشش ہو رہی ہے۔ کچھ اور ایپیسوڈز لے کر آئیں گے۔ آزاد بول انڈیا آپ ہی کا چینل ہے، سبسکرائب کر لیں اسے، اور یہ ہے QR کوڈ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے۔ ہمارا ایک اور چینل ہے دنیا ٹوڈے، اگر یہاں ہم نہ ملیں تو سمجھ لیجئے گا وہ ہو گیا جو آپ سوچ رہے ہیں، تو ہم وہاں ملیں۔ اور تھینکس ٹو یوٹیوب، ہم 1-1.5 دن تھوڑی ہم نے لڑائی لڑی، لیکن ہم واپس آئے۔ یوٹیوب ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو سنتا ہے، موقع دیتا ہے، اور تو میں نے سنا ہے نہیں دیتے۔ تو دنیا ٹوڈے کو سبسکرائب کر لیجئے، یہاں نہیں تو وہاں ملیں گے۔ بہت سے لوگوں کو میرے سچ بولنے سے شکایت ہے، میں وعدہ کرتا ہوں یہ شکایت کا موقع ہمیشہ دوں گا۔ شکریہ۔